تو اللہ تعالیٰ یہاں یہ فرمانا تھا لداہ مفاتیح الغیب، اللہ کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، تو کہ اللہ کے پاس کنجیاں ہیں، کنجیاں اللہ کی قدرت میں ہیں، لیکن اللہ نے رکھا کہاں؟ سرکار کے دستِ مبارک میں رکھا، تو وہی بتانے کے لیے اللہ نے وعندہ مفاتیح الغیب فرمایا، اللہ کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، یعنی غیب کی کنجیوں کا مالک اللہ ہے، مگر رب نے رکھا ہے اس کے حبیب کے ہاتھ میں. اسی لیے یہاں پر اللہ نے لفظ عندہ استعمال کیا، لداہ نہیں فرمایا، اللہ کے پاس لفظ لداہ نہیں فرمایا، جو پاس ہونے کو بتاتا ہے، اور عندہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا. یہ نزاکت کی باتیں ہیں، علم نہ رکھنے والے لوگوں کو ان سب چیزوں سے کوئی پتہ نہیں ہوتا. سرسری کتاب پڑھ لیتے ہیں، اردو ترجمہ وغیرہ پڑھ لیتے ہیں، اور کہہ دیتے ہیں دیکھو قرآن میں آیا ہے اللہ کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں، قرآن میں اللہ نے غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہے یہ فرمایا، حضور کے پاس نہیں ہے یہ کہاں فرمایا؟ آپ کوئی ایسی چیز بتائیے جس میں بتایا گیا ہوں، کوئی حدیث کوئی آیت کہ اللہ فرماتا ہو کہ میرے حضور کو میں نے نہیں کیا کچھ، کوئی ایک آیت کوئی ایک حدیث ایسی کہیں. یہ سب لوگوں کے نکالے ہوئے مطلب ہے، تو ایسے مطلبوں میں ہمیں نہیں جانا چاہیے. ہمارے اکابر علماء نے جو باتیں بتائی ہیں عقائد کے مطابق، انہیں کی پہلی کرنی چاہیے.